آن اسٹیپنگ انٹو بزنس، نئے کاروبار میں اضافہ کے لیے، نئے کاروبار کو شروع کرنے کے لیے، یا کاروبار آپ کا نہ چلتا ہو تو اس کے لیے روحانی علاج بتاتا ہوں، سورہ لقمان آیت نمبر 26، للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید۔ یہ آیت 41 مرتبہ پڑھیے اور کھجور پر دم کیجئے، اور وہ کھجور جو ہے یتیم بچوں میں تقسیم کیجئے، انشاءاللہ آپ کا کاروبار بھی چلے گا اور آپ کے کاروبار میں اضافہ بھی ہوگا۔ If anyone set up a new business venture or seeks to expand his running business, then let him recite this verse 41 times and blow on dactylifera and divide it, distribute it in orphan child. Inshallah, he will blessing receive.